रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, शाहनवाज केस के अंदर जिसके अंदर अयाज अमीर ने के बेटे ने अपनी बीवी का बेईमाना कत्ल कर दिया, बहुत से नए नए इंकशाफ होते रहे। रात से बहुत सारी ऐसे चैनल्स पर बहुत सारी न्यूज़ आप देखते रहे जिसके अंदर नए नए इंकशाफ हो रहे हैं। अभी जो तहलका खेस इंकशाफ मैं आपके सामने करने चाह रही हूँ, सुन के आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इस पूरे होल मामले के अंदर आपने देखा होगा कि किस तरीके से बेईमाना तौर पे कत्ल किया गया, और कत्ल की इतला देने वाला कोई और नहीं, शाहनवाज की वालदा थी, जिसने कहा कि उनके घर के अंदर ये मौत हो चुकी है, इस तरह का कत्ल किया गया है। कत्ल करने वाला कोई और नहीं है, मेरा बेटा है जो इस वक्त घर के अंदर ही मौजूद है। तो ये वो रिपोर्ट थी जो कल आपके साथ शेयर की गई, जो कि बिल्कुल गलत थी। ऐसी कोई न्यूज़ नहीं है कि शाहनवाज की माँ ने जो है ना वो अपने बेटे के लिए, हम भी हैरान हो रहे थे कि कौन सी फरिश्ता सिफत माँ पैदा हो गई है जो अपने ही बेटे के पोल खोल रही है। तो बिल्कुल वही साबित हुआ कि जिस तरह और माँ बाप अपने बच्चों के जराइम छुपाते, इन्होंने भी वही काम करने की कोशिश की है। तो फिर इतला दी किसने? ठीक है, ये इतला दी किसने? ये पस मंज़र मैं आपको बताऊंगी क्या चाहिए, इतला किसने दी, और ये पूरा पस मंज़र आज आपके साथ शेयर होने लगा है। तो दिल थाम के ज़रा गौर से सुनिएगा। अच्छा जी, ये मौजूद थे एक फार्म हाउस के ऊपर। ठीक है, फार्म हाउस में आपने देखे होंगे कि किस टाइप के होते, कुछ ऐसे पे कंस्ट्रक्शन हुई हुई होती, बाकी हिस्सा ओपन होता है। इसी तरह और बहुत सारे आपने देखे होंगे कि साथ ही और फार्म हाउस मौजूद होते हैं। अब यहाँ इस फार्म हाउस में क्या हो रहा था, रात से इनके अंदर घुमसान की जंग थी, मियाँ बीवी के अंदर। और किस बात पे जंग हो रही थी ये अभी तक नहीं पता चला, क्योंकि ये बताने वाली उनकी माँ है जो अभी तक शायद तैयार नहीं है गवाही देने के लिए। अच्छा जी, इनकी घुमसान की जंग हो रही थी, किसी मौजू के ऊपर इन्होंने घुमसान की जंग की हुई थी। अच्छा जी, ये जो शाहनवाज है ये नशा करने का आदी था, नशा इसने किया। अब ये कत्ल हुआ है सुबह के टाइम पर, ये सुबह के करीब इस कत्ल को अंजाम दिया गया। कत्ल के अंदर आपने इब्तदाई रिपोर्ट में सुना होगा कि डिम्बल मारने से कत्ल किया गया, तो ये ऐसा नहीं था। एक्सरसाइज मशीन रखी हुई थी, एक्सरसाइज मशीन के साथ कुछ चीज़ें होती हैं जिसके अंदर लोहे के रॉड वगैरह होते हैं। तो ये लोहे के रॉड जो है बड़ी शिद्दत के साथ उसके नेक पे, इस हिस्से पर, फॉरहेड पर, हाथों पर और मुख्तलिफ जगह पे मारा गया, जिससे उसकी हड्डियां टूट गई, जिससे कि वो तमाम हड्डियां, ये चिकनाचूर हो गया, माथे का हिस्सा चिकनाचूर हो गया था, हाथों की हड्डियां टूट गई थी। ये वो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट है जो मैं आपके साथ इब्तदाई रिपोर्ट है जो शेयर कर रही हूँ। ये अंदरदाग तरीके से इसका बेईमाना कत्ल किया। अब इसका पेट नहीं भरा यहाँ पर, उसने कहा वो बच्ची अभी भी सांस ले रही थी, उसको उसने घसीटा है, बाटअप के अंदर डाला, उसके अंदर पानी खोल दिया गया और उसके अंदर डूबने से ज़ाहिर है बच्ची की जान चली गई। अब ये बंदा, बहुत से लोगों ने कहा कि उसको वहाँ पानी में डालने के बाद बस जैसे आगे बैठ के टीवी देख रहा था, ये भी गलत है। वो टीवी नहीं देख रहा था, वो अपने वो जो जराइम किए हुए थे उसको धो रहा था, उसको साफ़ कर रहा था गीले कपड़े से। वो जो पानी के वो खून के स्पॉट्स थे जगह जगह, उसको बैठ के वो साफ़ कर रहा था। वो सारी सफाइयाँ करने में वो बंदा मशगूल था अपनी बीवी को ऐसे बेईमाना कत्ल करने के बाद। ठीक है जी। अब यहाँ पर उस सास का जो उस वक्त वहाँ मौजूद थी, उस रिजॉर्ट, उस फार्म हाउस के अंदर इसकी सास मौजूद थी, ऑन द स्पॉट थी। कैसे ये सारी चीज़ें हुई, और यहाँ से जो है वो सारे खेल की कहानी शुरू होती कि इसकी सास का जो आप समझ लें किरदार है ना, बड़ा मशहूर। सारा की सास यानी कि शाहनवाज की वालदा, वो इस वक्त इस में मौजूद थी। वो कमरे में गई और उन्होंने बाथटब के अंदर पहले तो खून के निशान देखे और बाथटब के अंदर जाके अपनी बहू की लाश देखी, फिर उन्होंने फ़ोन किया। तो ये वो गलत इन्फॉर्मेशन थी जो पूरा दिन आपके साथ शेयर की गई। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था, ये इब्तदाई गलत रिपोर्ट थी। सब समझ रहे थे कि शायद उन्होंने अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास किया और उन्होंने इतला दी है, तो ऐसा नहीं था जनाब। अब मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ पोस्टमार्टम की वो रिपोर्ट, जो शुरू में इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक था कि डंबल मार मार के कत्ल किया गया। अब जो रिपोर्ट पोस्टमार्टम में आई है वो बड़ी इंकशाफ उसके अंदर आप देखें। अच्छा जी, हो क्या रहा था, इनके घर में हो रही थी रात से घुमसान की जंग। ठीक है, इस मियाँ बीवी के दरमियान घुमसान की जंग थी, इतनी शदीद इनकी लड़ाई हो रही थी। और किस मौजू पर हो रही थी ये अभी रिपोर्ट में नहीं आई है कि किस मौजू पर ये लोग लड़ रहे थे, मगर ये दोनों मियाँ बीवी मुस्तकिल रात भर लड़ते रहे। सुबह में ये वाक़या रोनुमा हुआ है, सुबह के टाइम ये रोनुमा हुआ। अच्छा जी, ये बंदा शाहनवाज जो है ये आइस का नशा भी करता था। इसने जब लड़ाई झगड़ा बढ़ता गया और उसके बाद जब इसने मारा है, तो इसने मारने के लिए जो औज़ार इस्तेमाल किए हैं वो बड़े हैरानकुन है। उसको आप सुने, आपके तहलका आपके जिस्म में ना जैसे अजीब सी सलाहियत है। ये जो हमारी एक्सरसाइज मशीन जहाँ होती है वहाँ पर आपने देखे होंगे बहुत सारी चीज़ें मौजूद होती हैं, उसके अंदर लोहे के राड से जो है ना उसके चेहरे पर और उसकी नेक, जो ये पीछे गर्दन रीढ़ की हड्डी कहते हैं जिससे, इसके ऊपर उसने मारा है। अब ये अभी तक पोस्टमार्टम में नहीं आया कि बच्ची पहले, लड़की जो थी वो पहले बेहोश हुई उस वक्त मारा या ज़िंदा हालत में उसके सर पर ये कारी ज़रब किए गए,
کہ اس کی یہ والی ہڈی چکنا چور ہو چکی تھی، چہرے کا یہ والا حصہ اس کا ٹوٹا ہوا تھا، چہرہ بالکل مسک ہو چکا ہے بچی کا، اور اس طرح کی جگہ پہ ہاتھوں پہ کافی جگہ پر اس کی یہ نشان موجود ہے، ہڈی ٹوٹی ہوئی ہے۔ اچھا جی، اس کیفیت کے بعد اتنے ہنگامے میں اتنی خوفناک مارنے کے بعد انہوں نے اس کو گھسیٹا ہے۔ اس وقت یہ بچی زندہ تھی، اس کی موت نہیں ہوئی تھی۔ اس کو گھسیٹ کے لے کے گئے، باتھ ٹب کے اندر ڈالا، پانی کو کھول دیا گیا اور اس کے اندر اچھا اس کو برہنہ بھی کر دیا گیا، اس کے کپڑے وغیرہ اتار دیے گئے اور اس کے بعد اس کو لے جا کے باتھ ٹب میں ڈالا گیا اور اس کو وہاں پہ پانی کے اندر چھوڑ کر یہ صاحب، بہت سے نیوز آپ نے سنی ہوگی جس کے اندر کہہ رہے تھے کہ یہ صاحب جو بیٹھ کے ٹی وی دیکھ رہے تھے، جبکہ یہ بھی ابتدائی رپورٹ میں غلط ہوا ہے۔ یہ جب پولیس وہاں پہنچی ہے تو یہ صاحب وہاں پر موجود خون کے جو دھبے تھے، جو جگہ جگہ تھے، وہ میں آپ کو کچھ فوٹیجز آپ نے دیکھی بھی ہوں گی، کچھ یوٹیوب کی پالیسی کی وجہ سے میں وہ تصویریں اور وہ ویڈیو وغیرہ یہاں پر شیئر نہیں کر رہی، کیونکہ یہاں پر بلرز وغیرہ یا اس طرح کی چیز کو جو ہے وہ یوٹیوب بین کرتا ہے، تو وہ آپ کو کسی اور جگہ پہ انشاءاللہ مل جائے گا، یا ایف بی پہ لگا دوں گی یا انسٹاگرام ریحانہ رضا 9 پر وہ لگا دوں گی۔ وہ بندہ بیٹھ کے کپڑے سے، گیلے کپڑے سے وہ خون کے سپاٹ صاف کر رہا تھا، جہاں جہاں وہ خون گرا تھا ان کو صاف کر رہا تھا۔ پولیس وہاں پہنچی ہے، پولیس نے باتھ ٹب میں جا کر اس لڑکی کو چیک کیا ہے تو وہ کافی دیر پہلے اس کی ڈیتھ ہو چکی تھی پانی کے اندر۔ اس کو گرفتار کیا، اسی موقع پہ شہنواز کی ماں اس کمرے میں، وہاں اسی گھر میں موجود تھی، اسی فارم ہاؤس پہ موجود تھی۔ اب ابتدائی رپورٹ میں پولیس بھی سمجھی، لوگ سمجھے شاید ماں نے جو ہے وہ فون کر کے اطلاع دی ہے کہ بیٹے نے اتنا بڑا کارنامہ انجام دیا ہے، جبکہ ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ اطلاع دینے والا کون تھا؟ اطلاع دینے والا وہ ایک ایسا آدمی تھا، ابھی اس کا نام سامنے نہیں آ رہا، جو برابر والے فارم ہاؤس میں کام کرتا تھا یا رہتا تھا۔ اس بندے نے، ابھی تک اس بندے کی صحیح طریقے سے شناخت نہیں ہو سکی، مگر اس کی ماں نہیں تھی، یا وہ روڈ سے گزر رہا تھا اس نے سنا، یا فارم ہاؤس کے اندر، دوسرے فارم ہاؤس کے اندر جو ورکر تھا وہ، یا ان کے اپنا کسی نوکر نے جو رات سے ان کی لڑائی جھگڑا سن رہا تھا۔ ان تین کا شک ہے، یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہی ہوں کیونکہ ابھی حتمی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ جو بھی رپورٹ سامنے آئی ہے وہ میں بتا رہی ہوں۔ ایک غیر متعلقہ شخص لکھا گیا ہے رپورٹ کے اندر کہ ایک غیر متعلقہ شخص نے جو ہے یہ فون کر کے اطلاع دی۔ اب یہاں پہ بہت سارے لوگوں نے بہت سی کہانیاں بنا دی ہیں، الحمدللہ مجھے کہانی نہیں بنانی آتی، جو تھا وہ میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ غیر متعلقہ شخص نے کال کی ہے اور کہا ہے کہ اس گھر سے بہت زیادہ لڑائی جھگڑے کی اور شور ہنگامے کی آوازیں آ رہی ہیں رات سے۔ تو پھر جو ہے وہ اس کو وہاں پر پولیس پہنچی ہے اور انہوں نے وہاں پر جو مناظر دیکھے وہ ان کے اپنے رونگٹے کھڑے کر گیا۔ اب اس سارے سچویشن کے اندر سوال یہ ہے کہ شاہنواز کی ماں جو رات سے دیکھ رہی ہے کہ بچہ اور بہو کے اندر اتنی گھمسان کی جنگ چل رہی ہے، انہوں نے اس کو سلجھانے کی کوشش کیوں نہیں کی؟ اگر کوشش کی ہوگی، ٹھیک ہے، کیونکہ ابھی تک ان کا بیان سامنے نہیں آیا، کیونکہ یہ تو بالکل ابتدائی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر ہو رہی ہیں، آہستہ آہستہ آپ کے پاس بہت ساری انفارمیشن آتی جائے گی۔ ابھی سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ انہوں نے خود کیوں نہیں کال کی؟ شروع میں تو یہ ہو رہا تھا نا کہ بھائی ظاہر ساس تھی، انہوں نے دیکھا اس قدر خطرناک طریقے سے بیٹے نے مارا ہے، اس وحشی درندگی سے مارا ہے۔ اور ایک اور بات آپ سوچیں، ہمارے گھر میں کچھ ہو رہا ہوتا ہے، کوئی جھگڑا ہو رہا ہوتا ہے، کوئی لڑائی ہو رہی ہوتی ہے، ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے گھر میں کیا چل رہا ہے، ہم آتے ہیں موقع پہ روکتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے جب دو بندے لڑ رہے ہوتے ہیں، ایک تو شیطان ان کے بیچ میں ہوتا ہے جو ان کی لڑائی اور شدید کرا رہا ہوتا ہے۔ تو یہاں یہ بڑی تعجب کی خیز بات ہے کہ یہ خاموش رہیں، انہوں نے اول صلح کرانے کی کوشش نہیں کی، پھر جب قتل اتنا خوفناک طریقے سے مارا جا رہا تھا، ظاہر ہے وہ لڑکی چیخی ہے، اس کی آوازیں باہر تک گئی ہیں، اس کی چیخیں پکار کی، اس کو جب اس طریقے سے وہ مار رہا تھا، اس کو تھپڑ مار رہا تھا، اس کے بال نوچ رہا تھا، اس کو ڈمبل مار رہا تھا، وہ بچی چیخ رہی تھی، وہ بہت زور زور سے شاؤٹ کر رہی تھی۔ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ آواز اس کی ساس کے کمرے میں نہ پہنچی ہو؟ کیسے ہو سکتا ہے کہ شاہنواز کی ماں کے کمرے میں آواز نہ پہنچی ہو؟ اور اس کے بعد اس نے کوئی رسپانس نہ دیا، کچھ بھی نہ کیا، خاموش رہیں۔ یہ وہ تہلکہ خیز چیزیں ہیں جس کے اوپر انویسٹیگیٹ ہو رہی ہے، اور ابھی بہت ساری چیزیں اسی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں آنا ہے، کیونکہ ابھی بہت سے ذرائع بھی کہہ رہے ہیں کہ بچی کو شاید زہر بھی دیا گیا تھا، اس کو سلو پوائزن دیا گیا تھا، یا اس کو بھی نشہ کرایا گیا تھا، جس کے باعث یہ سارا وقوع پذیر ہوا ہے۔ ابھی بہت ساری رپورٹس آنی باقی، ابتدائی رپورٹ جو ہوتی ہے اس کے اندر آپ کی اوپر کی چیزوں کے بارے میں رپورٹ تیار کی جاتی ہے، وہ میں نے آپ کے ساتھ ڈیٹیل میں دے دی ہیں۔ اندرونی جو رپورٹس ہیں وہ انشاءاللہ آج یا کل تک کے آپ کو پوری کی پوری چیزیں اسی چینل پر انفارمیشن کے ساتھ دی جائیں گی، حقائق کے ساتھ۔ یہ وہ تہلکہ خیز ہے، بڑے افسوس کی بات ہے۔ ایاز امیر بہت ہی زبردست اور سینئر جرنلسٹ ہے، اور ایک ان کا نام ہے، ایک مقام ہے، عمران خان کے ساتھ بھی بہت زبردست طریقے سے ان کا ساتھ رہا ہے،
اور یہ سارے معاملات ہونا انتہائی افسوس، انتہائی دل گرفتہ ہے۔ یہ ساری چیزیں ان کے بیٹے کے ساتھ ہوئی۔ اچھا، یہ بیٹے کی پہلی شادی نہیں تھی، آپ یاد رکھیے گا، یہ اس کی تیسری شادی تھی، 2 شادیاں پہلے ہو چکی ہیں اور ان کی ڈیورس ہو چکی ہے۔ یہ بیٹا اس کرمنل مائنڈ کا تھا، اس جنونی، اس وحشی طریقے کا تھا جو اس کی زندگی بسی نہیں رہی تھی۔ یہ لڑکی بھی نور مقدم کی طرح کینیڈا سے آئی تھی، جیسے وہ امریکہ سے آئی تھی، بالکل ویسے ہی ملتا جلتا کیس ہے۔ اب دیکھیے یہ کیس بھی ہائی پروفائل ہے، یہ بھی انٹرنیشنل لیول پر، کیونکہ اس کے اندر اب وہاں کی اسٹیٹ بھی انوالو ہو رہی ہے۔ اس کے بھائیوں نے وہاں پہ رپورٹ کر دی ہے کہ ہماری بہن کو اس طرح سے قتل کر دیا گیا پاکستان میں۔ یہ وہ بھیانک چیزیں جو آنے والے وقت میں پاکستان کے چہرے پر ایک اور گندا دھبا بن کے لگے گا۔ اب تک خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔